बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। दोहा में तालिबान और अफगानिस्तान की हुकूमत के मुज़ाकरातकारों के दरमियान मुलाकात हुई है, जिसमें अमन मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया है। कतर की जानिब से मेडिकल एड की एक शिपमेंट भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली पहुंच गई है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के मजीद 590 मरीज सेहतयाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 2,05,750 हो गई है। और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने इसराइल और फलस्तीनियों से फौरी जंग बंदी का मुतालबा किया है। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। तालिबान और अफगानिस्तान की हुकूमत के मुज़ाकरातकारों के दरमियान कल दोहा में मुलाकात हुई है, जिसमें अमन मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक किया गया है। तालिबान के साथ अफगानिस्तान की हुकूमत के मुज़ाकरात का आगाज गुज़श्ता साल सितंबर में हुआ था, जिनका मकसद मुल्क के अंदर कई दहाइयों से जारी जंग को ख़त्म करने के बारे में सोच विचार करना था, लेकिन ये मुज़ाकरात ताअत्तुल का शिकार हो गए थे। दोनों फरीकों ने मुल्क की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया और दोहा मुज़ाकरात को तेज तर करने पर जोर दिया है। दोहा में तालिबान के पॉलिटिकल ऑफिस के तर्जुमान ने कहा है कि फरीकैन ने ईद की छुट्टियों के बाद बातचीत जारी रखने पर इत्तेफाक किया है। कतर की जानिब से मेडिकल एड की एक शिपमेंट भारत के दारुल हुकूमत नई दिल्ली पहुंच गई है। इस एड का मकसद भारत के अंदर कोरोना वायरस की वबा पर काबू पाने के लिए भारतीय हुकूमत की कोशिशों में मदद फराहम करना है। इस मेडिकल सामान में, जो कतरी अमीरी एयरफोर्स के कार्गो तैयारे के जरिए पहुंचाया गया, मुख्तलिफ अद्वियात, मेडिकल डिवाइसेस और इलाज मुआलजे के लिए दीगर तिब्बी सामान, जिसमें ज्यादा अहम 200 ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स और 40 वेंटिलेटर्स शामिल हैं। दरियासना भारत के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के तेजी से फैलने पर गहरी तशवीश का इजहार किया है, क्योंकि भारत में सरकारी आदाद व शुमार के मुताबिक वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 24 मिलियन से तजावुज कर गई है, जबकि कल तीसरे रोज भी वायरस से मरने वालों की तादाद 4,000 से ज्यादा थी। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस के 244 नए केसेस रजिस्टर किए गए हैं, जिनमें से 151 का ताल्लुक यहां पहले से मुकीम लोगों से है, जबकि 93 केसेस का ताल्लुक उन अफराद से है जो हाल ही में बैरून मुल्क से दोहा वापस आए हैं। इसी दौरान में कोरोना वायरस के मजीद 590 मरीज सेहतयाब हो गए हैं, जिसके बाद शिफा पाने वाले अफराद की मजमूई तादाद अब 2,05,750 हो गई है। वजारत सेहत ने कोरोना वायरस के 2 मरीजों के इंतकाल कर जाने की भी तस्दीक की है। वजारत सेहत ने कहा है कि 12 से 15 साल तक की उम्र के बच्चों को भी अब कोरोना वायरस की वैक्सीन फाइजर बायोटेक लगवाने की पेशकश की जाएगी। ईद उल फितर की छुट्टियों के बाद कौमी वैक्सीनेशन प्रोग्राम के तहत 30 साल से ज्यादा उम्र के लोग भी वैक्सीन लगवाने के हकदार हो जाएंगे। वजारत सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक कोविड-19 कौमी प्रोग्राम के तहत कोरोना वायरस वैक्सीन की मजीद 32,000 से ज्यादा डोजेज लोगों को लगाई जा चुकी हैं, और यूं कतर में अब तक लगाई जाने वाली वैक्सीन डोजेज की तादाद 2 मिलियन के करीब हो गई है। दरियासना वजारत दाखिला में मुताल्लिका अथॉरिटीज ने 322 अफराद को हिरासत में लेने के बाद उन्हें पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया है। इनमें से 307 लोगों ने फेस मास्क का इस्तेमाल नहीं किया था, जबकि 11 अफराद ने सेफ डिस्टेंसिंग की पाबंदी की खिलाफ वर्जी की थी, और 4 अफराद ने अपने सेल फोन्स में एतराज ऐप लोड नहीं की थी। मुताल्लिका अथॉरिटीज ने एक मरतबा फिर अवाम को याद दहानी कराई है कि वो वायरस की रोकथाम की हुकूमती कोशिशों को कामयाब बनाने में ताउन करें और ईद की छुट्टियों के दौरान सोशल डिस्टेंसिंग यानी समाजी फासले को बरकरार रखें। इसके अलावा घर से बाहर जाते वक्त मास्क का इस्तेमाल जरूर करें और गैर जरूरी तौर पर एक जगह जमा होने से गुरेज करें। याद रहे कि बाहर एक जगह पर ज्यादा से ज्यादा 5 अफराद को जमा होने की इजाजत है, बशर्ते कि वो कोरोना वायरस की वैक्सीन की दोनों डोजेस लगवा चुके हों। इनडोर गैदरिंग्स पर
پابندی عائد ہے۔ صحت کی عالمی تنظیم WHO کے سربراہ ٹیڈرس ایڈہینم نے دنیا کے امیر ممالک پر زور دیا ہے کہ وہ بچوں کو کرونا وائرس کی ویکسین لگانے کے پلانز پر نظر ثانی کرتے ہوئے غریب ممالک کو کوویکس اسکیم کے تحت کووڈ-19 کے شاٹس ڈونیٹ کریں۔ قطر کے کلچرل ویلیج فاؤنڈیشن کٹارا کی عید الفطر کی چھٹیوں کے دوران سرگرمیاں کل اتوار تک جاری رہیں گی۔ کٹارا نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ اور ویب سائٹ کے ذریعے مختلف کمپٹیشنز اور ایونٹس کا اہتمام کیا ہے۔ ان میں کوسچن اینڈ آنسر کا مقابلہ بھی شامل ہے، جس میں بچے زوم پروگرام کے ذریعے شرکت کر رہے ہیں۔ اس مقابلے میں 13 سال کی عمر تک کے لڑکے اور لڑکیاں حصہ لے سکتے ہیں۔ ان مقابلوں میں جیتنے والے 6 ونرز کے ناموں کا اعلان عید کی چھٹیوں کے 5ویں روز کیا جائے گا۔ کٹارا نے اپنی ویب سائٹ پر ورچوئل فائر ورکس کا بھی اہتمام کیا ہے۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گٹرس نے اسرائیل اور فلسطینیوں سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن کا کہنا ہے کہ ان کی انتظامیہ فلسطینی، اسرائیلی اور خطے کے دیگر اتحادیوں کے ساتھ مل کر پائیدار امن کی کوششیں جاری رکھے گی۔ یہ بیانات ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب کل جمعے کے روز غزہ میں حماس کی جانب سے اسرائیل پر راکٹ حملے، جبکہ غزہ پر اسرائیلی توپ خانے کی گولہ باری اور فضائی حملوں کا سلسلہ جاری رہا۔ سیکریٹری جنرل نے جانی نقصان پر شدید افسوس کا اظہار کیا ہے، جس کا دردناک پہلو یہ ہے کہ اس میں متعدد بچے بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ ادھر اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان جاری لڑائی کے 5ویں روز اسرائیل کے غزہ پر حملوں میں شدت آ گئی ہے، اور دوسری جانب فلسطینی چھاپہ ماروں نے بھی اسرائیل کی سرزمین پر راکٹ برسانے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ اسرائیلی حکومت کا کہنا ہے کہ اس کی فضائی اور زمینی فوج نے جمعے کو ہونے والے حملوں میں حصہ لیا ہے، تاہم ابھی تک وہ غزہ میں داخل نہیں ہوئی ہیں۔ لڑائی میں اب تک غزہ میں 126 فلسطینی اور اسرائیل میں 8 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ ادھر لڑائی کے خاتمے کے لیے عالمی سطح پر کی جانے والی کوششوں میں ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ مصر کی انٹیلیجنس کی رپورٹ کے مطابق مصر کے سیکیورٹی حکام نے غزہ میں حماس کے رہنماؤں اور تل ابیب میں اسرائیلی حکام کے ساتھ ملاقاتیں کی ہیں۔ بیروت سے آمدہ رپورٹس کے مطابق اسرائیل کے ساتھ ملنے والی لبنان کی سرحد پر اسرائیلی فوجیوں نے ایک لبنانی شہری کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ بتایا گیا ہے کہ مذکورہ شخص نے دیگر افراد کے ساتھ مل کر فلسطینیوں کی حمایت میں احتجاج کرتے ہوئے سرحد پر سیکیورٹی باڑ کو عبور کرنے کی کوشش کی تھی۔ لبنانی مظاہرین باڑ کے قریب جمع ہو گئے تھے۔ انہوں نے فلسطین اور مزاحمتی تحریک حزب اللہ کے قومی پرچم اٹھائے ہوئے تھے اور وہ اسرائیل کے خلاف نعرے لگا رہے تھے۔ افغانستان کے دارالحکومت کابل کے نواحی علاقے شکر درہ میں ایک مسجد میں کیے گئے دھماکے میں کم از کم 12 افراد ہلاک اور متعدد دوسرے لوگ زخمی ہو جانے کی خبر ملی ہے۔ واضح ہے کہ یہ دھماکہ طالبان اور افغان حکومت کے درمیان عید الفطر کی تعطیل کے دوران جنگ بندی کے دوسرے روز ہوا، جس کی کسی نے فوری طور پر ذمہ داری قبول کرنے کا اعلان نہیں کیا۔ کابل پولیس کا کہنا ہے کہ دھماکہ خیز مواد پہلے ہی سے مسجد کے اندر رکھا ہوا تھا۔ پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ اور کینیا کی حکومت نے صومالیہ کے لیے اپنی تمام پروازیں کل سے بند کر دی ہیں۔ کینیا کی شہری ہوابازی کی اتھارٹی نے اس کی وجہ نہیں بتائی، تاہم اتنا کہا کہ صومالیہ سے کمرشل فلائٹس کی آمد و رفت کا سلسلہ 3 ماہ کے لیے سسپینڈ کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان کئی ماہ تک جاری رہنے والی کشیدگی کے بعد حال ہی میں سفارتی تعلقات بحال ہوئے ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پہ سن لیجیے۔ دوحہ میں طالبان اور افغانستان کی حکومت کے مذاکرات کاروں کے درمیان ملاقات ہوئی ہے، جس میں امن مذاکرات کو آگے بڑھانے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ قطر کی جانب سے میڈیکل ایڈ کی ایک شپمنٹ بھارت کے دارالحکومت نئی دہلی پہنچ گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر کرونا وائرس کے مزید 590 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی مجموعی تعداد اب 2,05,750 ہو گئی ہے۔ اور اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل نے اسرائیل اور فلسطینیوں سے فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا ہے۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم ہوئیں۔
بسم اللہ الرحمن السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو۔